तीसरा लफ्ज मुझे नहीं आता। अल्लाह ने जैसे हमें इस प्यारी मस्जिद में जमा फरमाया, अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमें जन्नतुल फिरदौस में इकट्ठा फरमाए, प्यारे नबी का पड़ोस अता फरमाए, हमारे सीने को ईमान के लिए रोशन फरमाए, तौहीद के लिए रोशन फरमाए। जी, ये पहला सवाल तो भाइयों की तरफ से आया है वितर की नमाज के हवाले से। वितर नमाज पढ़ी जाए तो उसका अफजल तरीका ये है कि 2 रकते पढ़ के सलाम फेर दो, फिर 1 रकत पढ़ो। 2 रकते पढ़ के क्या करो, सलाम फेर दो, और फिर 1 रकत अकेली। ये 3 रकत पढ़ने का अफजल तरीका है। और जायज है कि 3 रकत इकट्ठी भी पढ़ी जाए, 3 इकट्ठी पढ़ना भी जायज है। लेकिन हदीस में आता है कि जब 3 इकट्ठी पढ़ो तो मगरिब की मुशाबिहत, तवज्जो रहेगी मेरी तरफ तो बात मैं आराम से कर सकूंगा। मगरिब की मुशाबिहत उसमें ना करो। क्या मायना, मगरिब में हम 2 रकत पढ़ के तशहुद में बैठते हैं ना, लेकिन जब 3 वितर इकट्ठे पढ़ने हैं तो दूसरे तशहुद में नहीं बैठना। 1 रकत पढ़ के खड़े हो गए, दूसरे पढ़ के खड़े हो गए, ठीक है, फिर तीसरी पढ़नी है, और तीसरी में भी आपने हाथ बांधे हुए हैं, सूरत फातिहा पढ़ ली, सूरत पढ़ ली, तो यहीं पे दुआए वितर, कुनूत वितर भी पढ़ लीजिए। कुनूत वितर पढ़ के अफजल है रुकू से पहले पढ़ना, और फिर आप अल्लाहु अकबर कहें और रुकू में जाएं। ये सुन्नत के मुताबिक वितर की नमाज है। कुछ लोगों को आपने देखा होगा कि वो 3 पढ़ते हैं लेकिन मगरिब की शक्ल पे, जो हदीस में मना है, और वो उस हदीस पे अमल करने के लिए कि मगरिब की मुशाबहत ना हो तो क्या करते हैं, वो कुनूत वितर पढ़ने से पहले अल्लाहु अकबर कह के, रफ़दैन करके, फिर हाथ बांध के ये सारा माजरा करते हैं। ये किसी हदीस से साबित नहीं, सही हदीस से साबित नहीं है। अजीब बात यह है कि जहां रफ़दैन करने की हदीस मौजूद है वहां करते नहीं, और जहां मौजूद नहीं है वहां पे बेल्डिंग कर देते हैं। हदीस रफ़दैन करने की सही बुखारी के अंदर मौजूद है। सही बुखारी वो किताब है जिस पे तमाम मुसलमान इकट्ठे हैं कि कुरान के बाद सही तरीन किताब कौन सी है, बुखारी। उसमें रफ़दैन करने की हदीस में आपको सुनाता हूं। अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से रिवायत है कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज का आगाज करते, इज़ा इफ्ततह अस्सलाह, जब नमाज का इफ्तिताह करते तो अल्लाहु अकबर कहते। नमाज का आगाज कहां से हुआ, बोल के बताइए। अल्लाहु अकबर से नमाज का इफ्तिताह कौन कर रहा है, अब्दुल्लाह इब्न उमर, और फरमा रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे करते। हम नमाज का इफ्तिताह कहां से करते हैं जी? हम करते हैं, नियत करता हूं नमाज की, नमाज 4 फर्ज, पीछे से इमाम के मुंह मेरा खाना कबा दे तो वास्ते अल्लाह तबारक व तआला के वक़्त ज़ोहर का अल्लाह करते हैं या नहीं करते? मैंने गलत तो नहीं कहा? नियत होती है दिल में। नियत कहां होती है? नियत कहां होती है? दिल में। जुबान से बोलना कहता है इकरार, तलफ्फुज। हमें नियत करने का हुक्म दिया गया है, और नियत जुबान से नहीं, दिल से। इसकी मिसाल दूं, समझाऊं। आप अपने कमरे में बैठे हो, अखबार पढ़ रहे हो, किताब पढ़ रहे हो, कुरान हकीम की तिलावत फरमा रहे हो, अजान आई, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अजान सुनी आपने, हय्या अला सलाह सुना, आपने फौरन उस किताब को पढ़ना छोड़ दिया, कुरान पाक की तिलावत से रुक गए, जो काम कर रहे थे वो छोड़ दिया, और मिसवाक की, वजू किया, दरवाजा बंद किया, मस्जिद को चलकर आए। आप कुरान पढ़ रहे थे, उसकी तिलावत क्यों छोड़ी? नमाज के लिए। आपने मिसवाक क्यों किया? नमाज के लिए। आपने वजू क्यों किया? नमाज के लिए। आपने लॉक करके कमरा, मार्केट में नहीं गए, मस्जिद में क्यों आए? ये सारी चीजें क्या हैं? नियत है। ये सारी चीजें क्या हैं? नियत है। नमाज का आगाज कहां से होता है? अल्लाह अकबर से। एक मिसाल से समझा देता हूं ताकि बात दिल में उतर जाए। आप अपने घर में बैठे, छोड़ दीजिए नमाज को, हर काम के लिए नियत जरूरी। आप अपने घर में बैठे हैं, बेगम साहबा कहती है आ जाओ, रोटी तैयार होगी, तशरीफ ले आइए, खाना खाइए। आप हाथ धो रहे, अखबार पढ़ रहे थे, उसको छोड़ दिया, हाथ धोए, चल के दस्तरखान पे गए। अब दस्तरखान पे आप बैठ गए, नियत तो हर काम की जरूरत है ना, लाजिम है ना।
کبھی آپ نے سنا کسی عقل مند نے دسترخوان پہ بیٹھ کے نیت کی ہو، نیت کرتا ہوں روٹی کھانے کی، 2 روٹیاں کھاؤں گا، 1 پلیٹ سالن کھاؤں گا، 1 گلاس پانی پیوں گا، دائیں ہاتھ سے منہ کے راستے پیٹ کے واسطے، ادھر امی بیٹھی ہے، ادھر ابو بیٹھے ہیں، سامنے بیگم بیٹھی ہے، بسم اللہ کی آپ نے؟ کسی عقل مند کو کرتے دیکھا؟ نہیں دیکھا۔ کیوں؟ نیت تو ہر کام کی ضروری ہے۔ آپ کہو گے مولوی صاحب جب میں نے ہاتھ دھویا روٹی کھانے کی نیت تھی، ہاتھ دھو کے لائبریری میں کتاب پڑھنے نہیں گیا، دسترخوان پہ آیا، روٹی کھانے کی نیت تھی، ٹھیک ہے، دسترخوان پہ بیٹھ کے اب روٹی شروع جو کرنی ہے وہ بسم اللہ سے کرنی ہے۔ بھائی اپنے وضو کی نماز کی نیت سے آپ چل کر مسجد میں آئے، نماز کی نیت سے چل کر مسجد میں آئے، 1 قدم اٹھنے سے گناہ اٹھا، قدم رکھنے سے ثواب ملا، قدموں کو لکھا گیا، اجر ملا آپ کو، یہ سارا ہی نیت ہے۔ زبان سے بولنا سنت سے ثابت۔ اس کی ایک اور دلیل دے دوں، خان صاحب نماز پڑھتے ہیں کون سی زبان میں؟ بولو، نماز عربی میں۔ ایک انگریز مسلمان ہو گیا، نماز پڑھتا ہے کون سی زبان میں؟ عربی میں۔ انڈیا والا کیرلے کا بھائی نماز پڑھتا ہے عربی میں۔ بندو بھائی بنگلہ دیش کا نماز پڑھتا ہے عربی میں۔ نیت کرتے ہوئے سارے اپنی اپنی زبانوں میں کرتے ہیں۔ پنجاب والا پنجاب میں کہتے ہیں نیت کرتا نماز 4 بار پیچھے سے امام دے منہ میں رکھانا کعبہ شریف کی طرف۔ اردو والا اردو میں، پٹھان پشتو میں، کیرلے والا کیرلا میں، بنگلہ دیش والا بنگالی زبان میں، کرتے ہو یا نہیں؟ نماز سارے عربی میں پڑھتے ہیں، نیت سارے اپنی اپنی زبان میں کرتے ہیں۔ اس سے ثابت ہوا اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نیت کے الفاظ کہے ہوتے تو کس زبان میں کہے ہوتے؟ جیسے فاتحہ عربی میں پڑھنا ضروری ہے، اسی طرح نیت بھی عربی میں ضروری ہوتی اگر نبی نے کہی ہوتی۔ ہر بندہ اپنی اپنی زبان میں کر رہا ہے، ثابت ہوتا ہے بعد میں ٹوچ لگ گیا ہے، پہلے ساتھ نہیں تھا۔ نماز کا آغاز اللہ اکبر سے۔ عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں اللہ کے نبی رفعین کرتے، کندھوں کو برابر ہاتھ اٹھاتے، پھر دایاں ہاتھ بائیں باہ پہ، بائیں کوہنی پہ، اس پہ رکھتے۔ جب یہاں پہ رکھو گے تو آٹومیٹکلی کہاں آئے گا یہ؟ جی یہاں پہ۔ صحیح بخاری کی حدیث پہ عمل کرنے کے بعد تو نیچے تھلے نہیں جانا۔ صحیح بخاری کی حدیث کے بعد ناف کے نیچے رکھے، کوئی سیدھا ہو کے دکھائے مجھے، سیدھا نہیں ہو سکتا، یہ اپنے آپ سینے پہ آ جاتا۔ اور دوسری روایت میں ہے کہ دایاں ہاتھ اپنے بائیں ہاتھ پہ رکھتے، ثم علی صدری، پھر اپنے سینے پہ رکھ لیتے۔ سینہ یہ وی پوائنٹ جہاں سے یہ ہڈی الگ ہو رہی ہے، یہ وی پوائنٹ ہے، یہاں پہ رکھنا۔ نہ تو یہ ٹھیک ہے، کئی کو دیکھا ہوگا آپ نے جوش میں یہاں رکھ لیتے ہیں، یہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اور کئی آپ نے دیکھا ہوگا یہاں، میں بھی دیکھا ہی نہیں دیکھا، وہ یہاں آگے ہاتھ باندھ دیتے، یہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ رفعین کرتے ہوئے ابن عمر کیا کہتے ہیں، اللہ کے نبی کیسے کرتے؟ حتی حذو منکبہ، کندھوں کے برابر، ٹھیک ہے۔ یہ رفعین بھی غلط ہے، یہ رفعین دیکھی نا پیچھے ہو کے کھڑو، یہ رفعین بھی سنت، یہ رفعین بھی سنت کے خلاف ہے، یہ بھی سنت نہیں، یہ بھی سنت۔ یہ ہے ادب و احترام سے آپ کے دونوں ہاتھ آپ کے کندھوں کے برابر، ٹھیک ہے۔ جب اللہ کے پیارے حبیب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں جاتے تو اللہ اکبر کہتے، دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے، کندھوں کے برابر کرتے، رفع الیدین کرتے۔ جب رکوع سے اذا رفع رأسہ من الرکوع، جب رکوع سے اپنا سر مبارک اٹھاتے، سمی اللہ لمن حمدہ کہتے، دونوں ہاتھوں کو بلند کرتے، کندھوں کے برابر کرتے، یا کرنے کی روایت ہے۔ اور ایک مقام اور، جب آپ 2 رکعتیں پڑھ کے تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہوتے تو اللہ اکبر کہتے اور رفعین کرتے، اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر کرتے۔ یہ حدیث صحیح بخاری میں موجود ہے، یہ حدیث صحیح مسلم میں موجود ہے، حدیث کی تمام کتابوں کے اندر یہ روایت موجود ہے جو صحیح ہے۔ محدثین کہتے ہیں اس کی سند سلسلۃ الذھب ہے، سونے کی کڑیاں ہیں، کوئی ضعیف نہیں، اس میں کوئی موضوع نہیں، کوئی منکر نہیں، کوئی من گھڑت روایت نہیں ہے۔ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی وہاں ہم کرتے نہیں، اور جہاں کی نہیں وتر کی قنوت سے پہلے وہاں ہم 7 اضافہ کر لیتے ہیں۔ غور کیجئے، کچھ لوگوں کو آپ نے سنا ہوگا جی وہ بات تو آپ کی ٹھیک ہے، حدیث میں تو آیا، لیکن رفعین اس وقت شروع ہوئی تھی جب لوگ بت لے کے آتے تھے۔ یہ سنا ہے یا نہیں؟ رفعین اس وقت شروع ہوئی جب بت لے کے آتے تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ نعوذ باللہ، کیا بت صحابہ لاتے تھے؟ کوئی نہیں کہہ سکتا نا یہ بات، تو صحابہ کرام تو نہیں لاتے تھے۔ کون لاتے تھے؟ منافقین لاتے تھے، منافق لاتے تھے۔ منافق مکہ میں تھے یا مدینے میں؟ مدینے میں منافق تھے۔
وہ بت لے کے آتے تھے. منافق کون ہوتا ہے؟ ابھی ہم نے پچھلے درس میں سنا. منافق کون ہوتا ہے؟ جو اوپر سے آپ کا اندر سے دشمن. جو اندر سے دشمن ہوگا وہ کبھی چاہے گا کہ پتہ لگ جائے کہ میں منافق ہوں؟ کبھی چاہے گا؟ اور جب وہ بت لے کے آتے تھے اور رفدین کرنے سے ان کے بت گر جاتے تھے تو حضرت عمر کی تلوار کہاں تھی جو ان کو قتل نہیں کرتی تھی؟ وہ تو تلوار اٹھا لیتے تھے نا جوش میں. اللہ کے نبی اجازت دو اس منافق کی گردن مار دو. اچھا منافق وہ ہوتا ہے جو اندر سے آپ کا دشمن ہے. وہ اپنا آپ ظاہر نہیں کرنا چاہتا. وہ بڑے بے وقوف تھے. وہ بغل میں چھپا کے کیوں لاتے تھے؟ جیب میں ڈال کے کیوں نہیں لاتے تھے؟ چلو چھوڑیے اس کو جی. یہ بوتل دیجیے مجھے. یہ بوتل دیجیے. چھوٹے سے چھوٹا بت اتنا تو ہوگا نا. چھوٹے سے چھوٹا بت اتنا تو ہوگا جو بغل کے نیچے آ جائے. یہ لو جی. اب ہم نماز پڑھنے لگے. سنت کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی؟ رفع یدیہما، اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کرتے حتی حذو من، کندھوں کے برابر. یہاں ہو گئے. بت گرا، اللہ اکبر. بت گرا نہیں گرا. جو بھائی بت والی دلیل دیتے ہیں ان کی رفدین کا سٹائل کیا ہوتا ہے؟ اللہ اکبر. بت تو گر گیا نیچے. اگر یہ روایت رفدین کی اس لیے شروع ہوئی تاکہ بت گر جائیں تو پہلی کیوں کرتے ہو؟ پہلی پر تو بت گر گئے. پہلی بھی ختم ہونی چاہیے نا. بت تھا، بت گر گئے. بھائی یہ حدیث نہ ماننے کے لیے اٹکل پچو ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جب آ جائے تو پھر اٹکل پچو نہ لگائیں. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان آیا اس کو تسلیم کر لیں. یہ بات کہ یہ بت کی وجہ سے رفدین شروع ہوئی، میڈ ان انڈیا. اللہ کے گھر میں کھڑا ہوں، اللہ کے گھر میں کھڑا ہوں، مسجد میں کھڑا ہوں، جو کہہ رہا ہوں لکھا جا رہا ہے. جو لکھا جا رہا ہے اس کا سوال بھی ہونا ہے اور جواب اس کا مجھے دینا ہے. میرا جواب دینے کے لیے آپ میری مدد. اللہ کے گھر میں کھڑا ہوں، جو کہہ رہا ہوں لکھا جا رہا ہے. جو لکھا جا رہا ہے اس کا جواب دے ہوں قیامت کے دن. یہ بوتوں والی بات میڈ ان انڈیا، میڈ ان پاکستان بات ہے. کسی صحیح حدیث میں اس کا ذکر. اور اگلی بات بھی کہہ جاؤں، دنیا کے اندر کوئی ایک صحیح حدیث، دنیا کے اندر کوئی ایک صحیح حدیث ایسی ہمارا علم میں نہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی ہو اور اس میں رفدین نہ کی ہو، بلکہ آپ نماز پڑھتے رہے، رفدین کرتے رہے، اپنے صحابہ کو اس کی تعلیم دیتے رہے. دوسرا سوال بھائی نے کیا ہے تراویح کی نماز کا. تراویح کی نماز نفل نماز ہے. تراویح کی نماز نفلی نماز ہے. جتنی چاہے پڑھو، کوئی رکاوٹ نہیں. حدیث میں آتا ہے رات کی نماز 2 رکعت کر کے. کتنی کر کے؟ 2 رکعت. جب صبح ہو، جب ڈر ہو کہ اب صبح ہونے والی ہے تو ایک پڑھ کے اس کو طاق کر لو. تو حدیث سے کیا ثابت ہوا کہ تراویح کی نماز چونکہ نفلی نماز ہے، آپ اجازت ہے آپ کو 10 پڑھو، 20 پڑھو، 50 پڑھو، 100 پڑھو، اجازت ہے. آپ کو اجازت ہونا اور ماجرا ہے، سنت محمد کریم کی ہونا اور ماجرا ہے. اجازت ہے 20 پڑھ لو، 30 پڑھ لو، 40 پڑھ لو، 50 پڑھ لو، 60 پڑھ لو، اجازت ہے آپ کو. جب دیکھو اب صبح ہونے والی ہے تو ایک پڑھ کے طاق کر دو سب کو. لیکن رسول اللہ نے کتنی پڑھی صلی اللہ علیہ وسلم؟ وہ صحیح بخاری کے اندر سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت موجود ہے کہ آپ رمضان یا غیر رمضان 8 سے زیادہ آپ نے 3 وتر ملا کے 11 رکعت سے زیادہ اللہ کے پیارے نبی نے نہیں پڑھی. موطا امام مالک کے اندر روایت ہے، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے 2 صحابہ کی ڈیوٹی لگائی کہ وہ نبی کریم کے باقی اصحاب کو 11 رکعت تراویح کی نماز پڑھائیں. اس میں کوئی جھگڑے والی بات نہیں، کوئی اختلاف والی بات نہیں. ایک ہے پیارے نبی کی سنت مبارکہ، وہ واضح ہے احادیث سے 11 رکعت، اور ایک ہے نفلی عبادت ہونے کی بنا پہ جتنی کوئی کرنا چاہے. تسی نہیں مانتے مکے شریف مدینہ شریف 20 ہوندیاں، بریک کیوں لگاتے ہو؟ آگے کیوں نہیں جاتے؟ مکہ میں 20 نہیں ہوتی، 30 بھی تو ہوتی ہے نا. آخری عشرے میں 10 کا اضافہ نہیں ہو جاتا؟ جی ہوتا ہے 10 کا اضافہ. ایک امام 10 پڑھا کے گیا، دوسرا امام 10 پڑھا گیا، تیسرا امام رات کو آتا ہے پھر 1 بجے 1:30 بجے، وہ بھی 10 پڑھاتا ہے. تو کتنی ہو گئی؟ 30 ہو گئی. تو 30 کو سنت کسی نے کہا آج تک؟ نہیں بھائی، یہ نفلی عبادت ہے. 30 20 40 50 جتنا پڑھنا چاہو پڑھو، کوئی اختلاف، کوئی جھگڑا، کوئی لڑائی نہیں. لیکن اگر آپ اس پہ مہر سنت کی دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک عمل حدیث کے اندر موجود ہے. حضرت عائشہ کی روایت میں وہ 11 رکعت کا ہے. اچھا ہم کہتے ہیں چلو مان لیتے ہیں، آپ کی 20 کو مان لیتے ہیں. 20 میں بھی آپ دلیل دیتے ہو
मक्का शरीफ की, मदीना शरीफ की। मीठा मीठा हाप हाप, कोड़ा कोड़ा थू थू। तो मलंग से किसी ने कहा, मलंग जी नमाज क्यों नहीं पढ़ते? कहता कुरान में नहीं आया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़रबुस्सलाह, ईमान वालों नमाज के नजदीक भी ना जाया कर। उसने कहा आगे तो पढ़ लो, व अंतुम सुखारा, जब नशे में हो तब। कहता इतने पर अमल कर लेने दो, आगे फिर देखूंगा। हम मान लेते हैं कि जनाब 20 रकत हैं मक्का शरीफ में हो रही हैं, 20 ही पढ़नी चाहिए। शेख अब्दुर्रहमान सुदैस हाफिज़हुल्लाह, शेख सऊद शुरैम हाफिज़हुल्लाह, इनकी आपको 20 रकत नजर आती है और सीने पे बांधे हुए हाथ नजर नहीं आते। कभी ये भी कहा करो कि मक्का शरीफ में हमने नमाज देखी थी। अब्दुर्रहमान सुदैस हाफिज़हुल्लाह ने सीने पे सुन्नत के मुताबिक, शेख सऊद शुरैम ने सुन्नत के मुताबिक सीने पे हाथ बांधे थे। वो सीने वाले हाथ नजर नहीं आते, उनकी सूरत फातिहा नजर नहीं आती, वलीन के बाद गूंजती हुई आमीन नजर नहीं आती। मीठा मीठा हप हप, कोड़ा कोड़ा थू थू। बात माननी है तो पूरी मानो भाई, आप सुन्नत के मुताबिक वैसे पढ़ें, हम मानने के लिए तैयार हैं। शेख सुदैस की तलावत सुने, एक एक हर्फ, एक एक लफ्ज आपके दिल में उतरता नजर आएगा। और जिन्होंने 20 पूरी करनी होती है उनकी स्पीड भी देख ले। टाइम तो उतना ही है ना, टाइम तो उतना ही है। एक ने उस टाइम में 8 पढ़नी है, एक ने उस टाइम में 20 पढ़नी है। इसकी स्पीड 110 है और इसकी स्पीड 260 है। कोई यालमून तालमून के अलावा पल्ले नहीं पड़ता। अल्लाह के यहाँ मेरे अल्फाज पे गौर करना, अल्लाह के यहाँ क्वालिटी देखी जाती है, क्वांटिटी, कसरत नहीं देखी जाती। अमल का मेयार देखा जाता है। कसरत अमल वहां पे मतलूब नहीं है, अमल का मेयार मतलूब है कि वो अमल सुन्नत के मुताबिक हो। एक हदीस सुना के अपनी बात खत्म करता हूं। हदीस में आता है, एक रोजा रख लो, नफली रोजा, आपका चेहरा जहन्नम की आग से 70 साल दूर हो जाएगा। एक नफली रोजे का सवाब कितना है जी, बोलिए? 70 साल जहन्नम से दूर एक नफली रोजा। और हदीस में आता है, एक सहाबी को अल्लाह के नबी ने देखा, पूछा तुम क्यों इतना कमजोर हो गया? वो सहाबी कहने लगे, 1 साल गुजर गए, 1 साल से मुसलसल रोजे रख रहा हूं और मुसलसल तरावी की, तहज्जुद की नमाज रात को पढ़ रहा हूं। कितना अरसा गुजर गया? 1 साल रोजे से, 1 साल सारी रात तहज्जुद में। अल्लाह के प्यारे हबीब मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिदाहु अबी व उम्मी फरमाने लगे, ऐ मेरे सहाबी, अल्लाह ने ना तेरा कोई रोजा कबूल किया है, ना रात की रकत कबूल की। एक तरफ एक रोजा, जहन्नम से 70 साल दूर हो गए, एक तरफ साल भर के रोजे बर्बाद हो गए। सहाबी ने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने तो कब्र के अवाब की डर की वजह से ये सारी मेहनत की, इसलिए की कि अभी जवान हूं, बुढ़ापे में नहीं कर सकूंगा, अभी से कर लूं। आपने फरमाया, तेरी नीयत तो अच्छी थी, लेकिन तेरे अमल पे मोहम्मद की मोहर। अल्लाह के यहाँ क्वालिटी क्वांटिटी, वहां हजारों और सैकड़ों मतलूब नहीं है, वहां मेयार मतलूब है कि ये रसूलुल्लाह के मुताबिक है या नहीं। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमाए, अल्लाह हमारी खताओं को माफ फरमाए, अल्लाह हमारी सियाहकारियों को माफ फरमाए। अल्लाह हमें जिंदा रखना ईमान पे रखना, अल्लाह हमें जिंदा रखना तौहीद पे रखना, अल्लाह हमें मौत देना तो हमारी जुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह का जुमला निकल रहा हो। अल्लाह शहादत की मौत देके अपनी जन्नत में प्यारे करीम प्यारे नबी मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस अता फरमाना। अल्लाह जिंदा रखना इस्लाम की खिदमत के लिए रखना, मौत देना इस्लाम की खिदमत करते हुए देना, इस हाल में देना अल्लाह तू हमसे राजी हो। अल्लाह हमें इस हाल में मौत देना, तू हमसे राजी हो, हम तुझसे राजी हो, तू हमसे राजी हो, हम तुझसे राजी हो। इधर हमारी रूह निकल रही हो और इधर हमारे लिए जन्नत के फैसले हो रहे हो। अक़ूलु क़ौली हाज़ा वस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फ़िरूहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम।